کیا یوسف علیہ السلام اور زلیخہ کی شادی ہوئی تھی؟ تو یہ ایک متھ ہے، متھ سمجھتے ہیں، مائتھولوجی، قصے، کہانیاں جس کی کوئی سر اور ٹانگ نہیں ہوتی، ہے نا۔ کیا واقعہ ہے کہ زلیخہ نے یوسف علیہ السلام پر بری نظر ڈالی، اس کے بعد وہ کمروں کے اندر لے گئی، اس نے دروازے بند کیے، یوسف علیہ السلام کو جب اندازہ ہوا آپ بھاگنے لگے، جب آپ بھاگے اس نے پیچھے سے اپنا کپڑا پکڑے جس کی وجہ سے آپ کا پیچھے سے کپڑا پھٹ گیا، آپ دروازے کھولتے باہر نکلے، اور جب باہر نکل سامنے آئے تو جو ہے عزیز مصر سامنے کھڑا تھا، اس کا شوہر، ہے نا۔ پورا قصہ ہوا، یوسف علیہ السلام پھر جیل گئے، چونکہ آپ نے، اللہ نے آپ کو آپشن دیا کیا کرنا، یہاں رہنا ہے، تو ڈرتا فتنے میں، چونکہ بار بار بعد میں بھی کہہ رہی تھی، تو آپ نے سوچا اللہ میرے لیے جیل اچھی ہے پھر اس گناہ میں جانے سے، اللہ نے آپ کو جیل دے دی۔ پھر لوگ کہتے کہ اس کا زلیخا کو بڑا افسوس ہوا، لیکن جب تک وہ بڈھی ہو گئی تھی، ٹھیک، بہت افسوس ہوا، بہت روئی گڑائی، تو اللہ رب العزت نے اس کو پھر جوانی عطا فرما دی، پھر وہ جوان ہو گئی دوبارہ، یوسف علیہ السلام سے چھوٹی ہو گئی، پھر یوسف علیہ السلام کے پاس آئی، اور پھر یوسف علیہ السلام سے ان کی شادی ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اسی لیے لوگ بولتے ہیں جو بوڑھی عورت بھی سچتی سنورتی، بولتے اس کو زلیخا کی جوانی چھوٹی، تو زلیخا بوڑھی ہونے کے بعد جوان ہوئی تھی نا، تو ٹانڈ مارنے کے لیے محاورہ ہے زلیخا کی جوانی چھوٹی، ٹھیک ہے۔ تو بولتے اس کو زلیخا کی جوانی چھوڑ گئی تمہارے، ان کو تو کیوں ابھی بھی کیسے سجتے دھجتے۔ تو یہ ہے وہ پورا قصہ، یہ سب عجیب باتیں ہیں، اور عجیب غریب نہیں بلکہ اس کی کوئی سند نہیں ہے۔ یہ لی بھائی، ایک بھائی کا سوال ہے کہ کیا زلیخا کی شادی یوسف علیہ السلام سے ہو گئی تھی اور اسے دوبارہ جوان کر دیا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی دعا کی؟ ہاں جی، ہو گئی تھی، ایران کی فلم میں ہوئی تھی، اسرائیلی روایتوں میں ہوئی تھی، حقیقت میں کوئی نہیں ہوئی ہے۔ یہ زلیخا نام بھی قرآن و حدیث میں کہیں نہیں آیا، یہ تاریخی روایتیں ہیں کہ زلیخا جو ہے وہ بعد میں بڑی نیک ہو گئی تھی، پھر بوڑھی ہو گئی، حضرت یوسف علیہ السلام کے معجزے سے وہ دوبارہ جوان ہو گئی، پھر حضرت یوسف نے شادی کر لی۔ فلمی اسٹوری بنانے کے لیے بہت اچھی ہے یہ، لیکن اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ قصہ کہیں قرآن میں نہیں آتا ہے، زلیخا کوئی نام نہیں، یہ قصہ کہیں بھی کوئی واقعات یا کوئی حدیث میں نہیں آتا، پھر کہاں سے آیا؟ اسرائیلیات، بائبل میں قصہ ہے، زلیخا بول کر بائبل میں آتا ہے، زلیخا جو بولتے ہیں وہ نام بھی بائبل سے آتا ہے، زلیخا ہے اس میں، وہ زلیخا جو ہے وہ تھی، اس کا نام تھا، وہ بادشاہ کی بیوی تھی، مطلب وہ فرعون کی بیوی تھی بول کر ہے، کیونکہ بائبل میں جو بھی مصر کا بادشاہ فرعون رہتا ہے، اور قرآن کی یہ خصوصیت ہے کہ قرآن نے کہا کہ جب یوسف علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا تو کہا عزیز مصر، اور جب یوسف معاف کرنا موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا تو کہا فرعون مصر، اور تاریخ آج گواہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں فرعونی حکومت آئی نہیں تھی، اس زمانے میں ہائیکوس ڈائنیسٹی تھی جو حکومت کرتی تھی مصر پہ، اور جب موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوا اس سے صرف 90 سال پہلے فرعونی حکومت میں شامل، جیسا مغل ہے، یہ ڈائنیسٹی ہے، حکومت ایک خاندان کا نام ہے، یہ آدمی کا نام نہیں، تو یہ 90 سال پہلے صرف مصر پہ حکومت میں آئے تھے۔ تو قرآن نے تاریخ فرق کیا، وہ عزیز مصر اور یہ فرعون مصر، بائبل نے کہا بس مصر آیا تو فرعون بس، مطلب اتنا تمیز نہیں ہے بائبل کے لکھنے والوں کو، تاریخ کا معلومات نہیں ہے نا، بہرحال جو کتاب اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اللہ کو نہیں معلوم تھا کیا کون سی حکومت تھی، تو بائبل بہرحال اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ صحیح کتاب نہیں، تاریخ اعتبار سے اس میں غلطیاں ہیں۔ بہرحال تو کہا فرعون کی بیوی تھی، اس نے نظر ڈالی، اس کا نام زلیخا تھا، اور اس کے بعد فلاں ہوا، اور اس کے بعد جو ہے جب یوسف علیہ السلام عمر میں کم تھے، جب وہ جیل کا واقعہ ہوا، جب چھوٹ کر آئے، جب وہ ہوا، تو جب تک یہ زلیخا بوڑھی ہو گئی تھی، بہت سچی توبہ کی اس نے، سچی توبہ پہ اللہ نے اس کو معاف کیا، یوسف علیہ السلام نے دعا کی، پھر اس کو اللہ نے جوانی دے دی، پھر جوانی کے بعد یوسف علیہ السلام نے اس سے رکھا رچا لیا۔ اس لیے جو عورت جو بڑھاپے میں بہت میک اپ ویک اپ کرتی ہے، ہوشیاری کرتی، تو لوگ بولتے ہیں اس کو زلیخا کی جوانی اٹھی، ٹھیک، اس کو زلیخا کی جوانی چڑھی، وہ آپ سوچتے ہو محاورہ ہو، یہیں سے آیا محاورہ، زلیخا کی جوانی ہے بھائی ان کو، تو ہے نا، عورتیں آپس میں دوسرے کو بولتے کو عورت ہے آپ، انہوں بوڑھے زیادہ ہو گئے، انہوں دکھ رہے نہیں، تو بس ان کی جلن چالو، ان سے انہوں موٹے ہو گئے، انہوں دبلے رہ گئے، تو بس ان کو تو زلیخا کی جوانی چڑھی، ان کو تو فلاں ہو گیا۔ تو یہ کوئی حقیقی واقعہ نہیں ہے، کوئی اسرائیلیات ہے سب، اور کیا اسرائیلیت کو لے کے اب آپ اپنی ایمانوں کو خراب کریں گے؟ کسی نے ایک سوال کیا کہ یوسف علیہ السلام اور زلیخا کے جو قصے مشہور ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے؟ قرآن و حدیث سے بتائیے۔ قصص الانبیاء میں لکھا ہے کہ یوسف علیہ السلام نے زلیخا کو جوان بنا کر اس سے شادی کی تھی، سچ ہے کیا؟ دیکھیے، یہ جو سب سے پہلے آپ نے جو قصص الانبیاء کا حوالہ دیا، یہ قصص الانبیاء جو ہے ڈی گروپ والی ہے، ٹھیک ہے، یہ صحیح نہیں، ڈپلیکیٹ ہے، یہ اس میں جو ہے ایسے واقعات من گھڑت جس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے اندر کی۔ تو آپ سب سے پہلے قصص الانبیاء پڑھنا ہے، تو اس کے لیے دو اچھی کتابیں مستند، پہلا قصص الانبیاء علامہ ابن کثیر کی لکھی ہوئی، دوسرا قصص القرآن جو 4 جلدوں میں آتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ مستند دو ہی کتابیں قصص پہ لکھی ہوئی، وہ قصص القرآن ہے اور یہ قصص الانبیاء ہے۔ قصص الانبیاء میں عام قصے ہیں، اور ان انبیاء کے بھی جو قرآن میں نہیں ہیں، لیکن قصص القرآن میں صرف قرآنی انبیاء کے قصے یاد رکھے، اور کافی اس کے علاوہ نبیوں کے علاوہ قوموں کے بھی واقعات انہوں نے نقل کیے۔ تو یہ دو مستند کتابیں، اس کے علاوہ قصوں کی کتابیں جو اکثر آتی قصص الانبیاء کے، میں نے خود ایسی قصص الانبیاء پڑھی جس میں پورا رامائن مہابھارت جیسے قصے چل رہے،
کہ شیطان آ رہا اور سور کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا تو ایک چوہا نکل رہا, وہ نوح علیہ السلام کی کشتی کو پھاڑ رہا تو نوح علیہ السلام شیر کے منہ پہ ہاتھ پھیرے تو بلی نکل رہی, بلی نکل کے چوہے کو مار رہی, ٹھیک ہے. اور جب سے چوہا بلی کی لڑائی چالو ہو گئی بولے تو اب قیامت تک چلنے والی ہے. تو یہ کیا قصے ہیں, ٹھیک, کسی کو حقیقت ہی نہیں واقعات کی. بہرحال تو مستند قصص الانبیاء پڑھے آپ سب سے.